دوسرا تواریخ سترہ باب اور اس کا بیٹا یہوسف اس کی جگہ بادشاہ ہوا اور اس نے اسرائیل کے مقابل اپنے آپ کو قوی کیا اور اس نے یہودا کے سب فصیلدار شہروں میں فوجیں رکھیں اور یہودا کے ملک میں اور افرائیم کے ان شہروں میں جن کو اس کے باپ آسا نے لے لیا تھا چوکیاں بٹھائیں اور خداوند یہوسفت کے ساتھ تھا کیونکہ اس کی روش اس کے باپ داؤد کے پہلے طریقوں پر تھی اور وہ بالیم کا طالب نہ ہوا بلکہ اپنے باپ دادا کے خدا کا طالب ہوا اور اس کے حکموں پر چلتا رہا اور اسرائیل کے سے کام نہ کیے، اس لیے خداوند نے اس کے ہاتھ میں سلطنت کو مستحکم کیا اور سارا یہودا یہوسفت کے پاس ہدیے لایا اور اس کی دولت اور عزت بہت فراوان ہوئی اور اس کا دل خداوند کی راہوں میں بہت مسرور تھا اور اس نے اونچے مقاموں اور یسیرتوں کو یہودا میں سے دور کر دیا اور اپنی سلطنت کے تیسرے برس اس نے بن خیل اور ابدیا اور ذکریا اور نتانیل اور مکایا کو جو اس کے عمرہ تھے یہودا کے شہروں میں تعلیم دینے کو بھیجا اور ان کے ساتھ یہ لاوی تھے یعنی سمیا اور نتنیا اور زبدیا اور اساحل اور سمیرا موت اور یونتن اور ادنویا اور توبیا اور توب ادنویا لاویوں میں سے اور ان کے ساتھ السمی اور یہورام کاہنوں میں سے تھے سو انہوں نے خداوند کی شریعت کی کتاب ساتھ رکھ کر یہودا کو تعلیم دی اور وہ یہودا کے سب شہروں میں گئے اور لوگوں کو تعلیم دی اور خداوند کا خوف یہودا کے گردا گرد کے ممالک کی سب سلطنتوں پر چھا گیا یہاں تک کہ انہوں نے یہوسفت سے کبھی جنگ نہ کی اور بعض فلسطی یہوسفت کے پاس ہدیے اور خراج میں چاندی لائے اور عرب کے لوگ بھی اس کے پاس ریوڑ لائے یعنی 7,700 مینڈھے اور 7,700 بکرے اور یہوسفت بہت ہی بڑھا اور اس نے یہودا میں قلعے اور ذخیرہ کے شہر بنائے اور یہودا کے شہروں میں اس کے بہت سے کاروبار اور یروشلم میں اس کے جنگی مرد یعنی زبردست سورما تھے اور ان کا شمار اپنے اپنے آبائی خاندان کے موافق یہ تھا، یہودا میں سے ہزاروں کے سردار یہ تھے، سردار ادنا اور اس کے ساتھ 300,000 زبردست سورما اور اس سے دوسرے درجہ پر سردار یہوحنان اور اس کے ساتھ 280,000 اور اس سے نیچے امسیا بن ذکری تھا جس نے اپنے کو بخوشی خداوند کے لیے پیش کیا تھا اور اس کے ساتھ 200,000 زبردست سورما تھے اور بنیامین میں سے الیدا ایک زبردست سورما تھا اور اس کے ساتھ کمان اور سپر سے مسلح 200,000 تھے اور اس سے نیچے یہوزب تھا اور اس کے ساتھ 180,000 تھے جو جنگ کے لیے تیار رہتے تھے، یہ بادشاہ کے خدمت گزار تھے اور ان سے الگ تھے جن کو بادشاہ نے تمام یہودا کے فصیلدار شہروں میں رکھا تھا۔